ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الصادق الأمي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم عدد كل معلوم لك دائما أبدا اللہ تبارک و تعالی ایک ایمان وارن جو ٹولو انہاں سان مخاطب تھو ہے بے اہل کفر تاریخ میں دین اور شریعت اسلام کے جو نقصان منافقن کو پہنتو ہے ظاہر ظہور چٹے کافر کا گھٹ پہنتو ہے اللہ تعالیٰ شل اساں کے نفاق کا بچائے منافقی کا بچائے جائے
اسلام کے روپ میں یہ چبا رڈن دے ویس میں بغیر اسلام کے روپ میں کفر اساں دے متھا مسلسل حاوی ای حملہ وارا صرف اساں دے علاقے تے نہ یا صرف اساں دے ملک تے نہ ہن وقت پورے عالم اسلام دی صورت حال یہ ہے ان حالات میں اساں دے متھا کچھ ذمہ واریوں آئے تھے ائی سنجیدگی سان اساں کي ان جي طرف سوچڻو پوندو ۽ هن وقت جيڪا اسان جي مسلمانن جي حالات آهي تمام انتهائي نازڪ حالات کان اسان گزر ڪري رهيا آهيون مان اوهان کان هڪڙو سوال پڇان ٿو اوہاں ماں کا بھی شخصیت ہوجے یا کا بھی قوم ہوجے اوہ جہاد ایں جنگ جے محاذ تے ہوجے پریوں دشمن آہے ہنوں ہی آہے دشمن اساں آمہوں سامہوں میدان جنگ تے آ محاذ تے آ مورچے تے آ تو پہ مورچے تے ویہن وارے جی کتری ذمہ واری ہوندی آہے چا مورچے تے ویہن وارو بھی غفلت کا کم وٹھے دشمن سا آمو سامو آہے میدان جنگ تے آہے جہاد دے میدان تے آہے سامو دشمن تیار بیٹھو آہے الٹ بیٹھو آہے آئیں پو ہی چاہے تو ماں کے کو خطروں کو نہیں غفلت میں پہن جو وقت گزارے یا خودکشی چاہے بھی آنے چاہے بھی ہن وقت اسا مسلمان خاص طور تے دیندار طبقو خاص طور تے دیوبندی طبقو ان کا ودیک خاص طور تے جمعیت علماء اسلام ایک اہم محاذ تے آئی فتح جو اللہ تعالی وعدو کیو پر کچھ شرائط ہے کچھ شرائط ہے اساں دے سامو مد مقابل جے کو دشمن یہود و نصارا ان دے ایجنٹ عالم استعماری قوت اساں دے مد مقابل ہو دنوی اصل اساں باقاعدہ مسلح ہر ساز و سامان وٹ موجود ہے بارود بھی ان وٹ ہے پیسو بھی ان وٹ ہے پروپیگنڈا اشاعت ان وٹ ہے اساں کو دین کا ہر شے افراد کی قوت ان وٹ بازار اساں کو دین کا اساں وٹ افراد کی قوت ان کے مقابلے میں بالکل گھٹ پیسے کے حساب سے گھٹ اصلی بارود کے حساب سے گھٹ ان حالات میں اساتذہ کے متھا ذمہ واری کیتری تھی اللہ تبارک و تعالیٰ اساں کے ان قرآن مجید دنوں
ان میں ہدایت ملی اسان فتح ایتا نہیں ملا اللہ تعالی خدا ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين تاں ایمان حکومت مضبوط ہے جکر ان تفصیل نشری ندی کا اختصار ہے جو نظر اسامات ہے اور جلد بازی نکلی ہے میں نے سفر کرنا آیا سفر تو آیا حجت کئی ہے اسانے ان ضلع جا جمع اسلام جا امیر حضرت مولانا عبدالرحمان صاحب دعوت برکات لالی ہے علماء اکرام اسٹیج تے تشریف فرمائے ماں برادر قاری قیادر صاحب قاری مصبی صاحب کے انکار نہ کرے سنو طبیعت بھی صحیح ہوئی کچھ مصروفیات میں ہوں کچھ سفر کرنا ہو بس حاضر برائے لائے ماں نالے لکھانے لائے شکت کے لیے وہ جدی کے لیے رہا ہوں جس کو شروع کر کے ہوں تو دعا مجھے ماں ہوں گی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شرکت قبول فرمائے حاضر تھیڑوں کو بات نہیں مناسب رسم نہیں ہو جائے دوست جو حکم سے ہو بٹرے مٹا ماں ساما مخاطب آ جائے تو دوست عزیز ہو اللہ تبارک تعالیٰ میں ساتھ دسے تاہاں نکا جا بیلا ہی شرائط ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اما ساتھ اتنا جی اقابلین ہیں سلف صالحین کی تاریخ صحابہ کرام کی تاریخ پر اوے بھی پرے نکل رہا اساتھ اتنا جی اقابلین شاملی جو میدان اساتھ اتنا جائے گئے باقی اقابلین حضر الشیخ علیہ رحمت اللہ علیہ کاؤٹی حضر اور قاسم اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ حاجی امداد اللہ محاجی مکی انہوں نے اقابلین کی تاریخ اساں کے بدایا تھی اساں بھی کہڑا اور صاف کرنے ہو جائے اساں کئی طرح تیاری کرنے ہو جائے تو دوستو اللہ اے خاص طور پر ماں یہاں گزارش کرنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دعاؤں کرو رب تبارک تعالیٰ کی طرف رجوع کیوں حالات انتہائی نازک پر رہے اے الحمدللہ اللہ تعالیٰ جو احسان ہے جو رب تبارک تعالیٰ آسا کی قیادت ایک بہترین دریا ہے حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کا برکات ملا دی اللہ تعالیٰ انہوں نے علم میں عمر میں صلاحیت میں وزیق اضافہ برکت ادا فرمائے تو آدھے سوئے تھا کچھ جا حالات آئے ساموں ماں کو ودیق تہاں بھی دیا یہ فیس بک میں صدا ہوا ماں تفصیل میں نتو ہو جا وقت بچائے ہوا تہاں پاڑھ انداز لگائے ہوسا پڑھ جا تو پڑھ جا دھاریا بھی اعتراف کم تھا مولانا صاحب کی صلاحیت اللہ تعالیٰ عمر کے انیا وزیر علم میں وعدہ فرمائے ان کے عمر میں صحت میں ہر بہادر الحمد للہ علماء حق کی ترجمانی کرے اسان وجہ کی ذمہ داری لائے ऐं उन्हनि खे संजीदगी सां गौर करणु पवंदो सिर्फ़ु ॻाल्हियुनि ऐं तकलीफ़ुनि वाइदनि कयूं न बसि मुख़्तसर गुज़ारिश इहा आहे तफ़सीली कचहरी इशारा कान कबी मुख़्तसर गुज़ारिश इहा आहे त फराइज़ ऐं सहूलत ऐं पंहिंजे अकादमी जे तर्ज़ अमल खे लाज़िम
حضور اللہ کے حالات ہیں خصوصا دیندار طبقے لا انتہائی نازک ہے مشکل ہے اہلن حالات ہیں اہل مدارس انہیں جو ذمہ واری ہیں ای عوام جو ذمہ واری ہیں مدارس کی ذمہ واریاں ہیں تو قرآن کی خدمت ان کی معیاری ہوجن گرجی عوام الناس بھی مدرسے کی طرف توجہ دین انما الاعمال بالنیات عمل جو دار و مدار نیت تے ہوا ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره إن الله لا يضيع أجر المحسنين قرآن سے بھرے ہوا ہے تو ایسا جو عمل رائے گا دیں گے لیکن شرف ہے تو اخلاص ہے اللہ کی رضا مقصد نہیں دعا ہے اللہ تبارک تعالی اساں دے ہدایت دار کی قیامت دی آباد فرمائے اللہ تعالی قاری امتیاز اور صاحب جی محنت اور کوشش کے قبول فرمائے الحمدللہ انتہائی خوشی کی گال تھوڑے مختصر عرصے میں ادارو قائم تھو الحمدللہ حفاظ قرآن شریف جا تعلیم یافتہ تو فارغ تھن تھا دعا اللہ تعالیٰ ہن ادارے کے مزید ترقی عطا فرمائے اہل محل علاقہ کے گزارش ہے تو مدارس سے پہنچ تعاون لازم قرار سمجھو علماء نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کن عالما او متعلما او سامعا او محبا ولا تكن خامسا یا عالم تھو اترو وقت نہ تھو تو علم حاصل کندا رہو پڑھندا رہو اترو بھی ٹائم نہ تو او سامعا علماء جو وعظ بیان بدندا رہو آخری گال محبا یہ بھی نہ تھا کہ تو محبت علماء سے ضرور رکھ جو علماء جو بغض دل میں نہ رکھ جو بغض رکھے تو ہلاک تھے اللہ تعالیٰ شل علماء جی محبت نصیب فرمائے علماء جو احترام دل میں عطا فرمائے قرآن وارن جو احترام یہ لازم سمجھو اللہ تعالیٰ قرآن شریف فرمائے وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ اللہ بے پرواہ خدا کی کیڑی پرواہ کرے جیکڈ اسا قرآن جی خدمت صحیح کما حق نہ کدا سا اللہ تعالیٰ بیا پیدا کرے اسا دادا ہوشیار پان عقل مند جے کدی سمجھو دا نا قران دی خدمت ہو اللہ تعالی معذور پیدا کر تا جا مثال موجود حاضر والد مرحوم رحمت اللہ علیہ اللہ تعالی انہاں دی قبر تے رحمت عطا فرمائے جے کے دوست ملن تھا یقین سمجھو تے یہ تھا بدھائی رات بھی جاتھ ہویا سی تے سائیں کے ماں خواب میں ہفتے میں دفعہ بیٹھا سائیں جن پڑھائے تھا ایک دوست بھی سائیں ہو تو ماں پوری سورت النبع خواب میں سائیں سے بدھائی آئی جے کے ساتھی بدھائی تھا تو سائیں جن قرآن مجید پڑھائی تھا ایا سائیں کی خواہش ہوئی ہمیشہ پاڑ فرمائے تھا مجھے مسجد بھر سے دفن کجو ماں جی مری وجہ اللہ تعالیٰ کے عرض کندس تو طالب جو قرآن شریف مجھے بدھرائے ماں قبر میں قرآن شریف پڑھا بدھنا کو سوا یہ نہ رہی سکتا بلی اللہ تعالیٰ مجھے کترو بھی انعام کرے کتری مہربانی کرے رب سائیں کہ مجھے قرآن بدھرائے آئی قرآن سا محبت کمال ہوئی مجھے کمال درجی جی آسان خبر تو دوستو عزیز قرآن سا محبت رکھو قرآن وارن سا محبت رکھو علماء سا محبت رکھو فرائض پابندی کو سنت تے عمل کو پانچ اکابرین دے طرز عمل تے انہیں جی نقش قدم سے ہلنے کی کوشش کیوں دعا ہے اللہ تعالیٰ اسا کے ان شے تے عمل کرے توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہن پروگرام کے کامیاب فرمائے ان شاء اللہ ہی پروگرام شام تائیں دیر تائیں جاری رہندو دعا کیوں تھا اللہ تعالیٰ ہن پروگرام کے کامیاب فرمائے ہن جا مفید اثرات عطا فرمائے
اهل علاقہ تے اللہ تعالی ان اثرات عطا فرمائے ائی مدرسے جے کامیابی جو ہی ذریعہ ائی سبب بن جائے وما علينا الا البلاغ المبين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع الجد منك الجد اللهم اغفر لنا بحلالك وحرامك واقبلنا بفضلك من سواك اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما قرب اليه من قول وعمل ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك صلى الله عليه وسلم يا الله ان جلسه كامعه فرماه ان اسرات کا مفید فرما یا اللہ ہدایت دار رکھے دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے یا اللہ ہدایت دار رکھے علم ہدایت جو مرکز بنائے تعلیمی تعمیری ترقی عطا فرمائے یا اللہ محتمم انتظامیہ استادوں کے شاگردوں کے اخلاص نصیب فرمائے یا اللہ سا سب نے قرآن تعلیم سا یا اللہ سا شوق عطا فرمائے یا اللہ پانی رضا نصیب فرمائے یا اللہ تو راضی تھی پانی رضا نصیب فرمائے یا اللہ دین دنیا آخر جو بلائیں برکت و عزت و ترقی و کامیابی خوشو نصیب فرما دین دنیا جو شرم کا فتنم کا فسادم کا محفوظ فرما یا اللہ اہل اسلام کے یا اللہ تمام شرم فتنم کا محفوظ فرما امت مسلمت رحم فرما حرمین شریف کی حفاظت فرما یا اللہ فلسطین کی مدد فرما یا اللہ فلسطین کی مدد فرما یا اللہ اسرائیل امریکہ دے پاجو قہر عذاب نازل فرما یا اللہ اسرائیل امریکہ تے پنجو قہر عذاب نازل فرما یا اللہ اسانے ملک پاکستان دے سردار دی حفاظت فرما یا اللہ اسان کے امن نصیب فرما یا اللہ بدبودی دے عذاب کو یا اللہ سے اسان محفوظ فرما یا اللہ امت مسلمہ میں پڑھ ایک بدی اتحاد اتفاق نصیب فرما قرآن و سنت واری زندگی نصیب فرما قرآن و سنت وارو موت نصیب فرما یا اللہ قرآن و سنت واری زندگی قرآن و سنت وارو موت نصیب فرما یا اللہ سنے ملک پاکستان میں اسلامی نظام یا اللہ سے نافذ کرے توفیق عطا فرما یا اللہ شاعر اسلام کی حفاظت فرما ختم نبوہ جو مسلک کی مدارس جو مساجد جو علماء جی خصوص حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب جو عمر میں علم میں برکت عطا فرما ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين لا اله الا انت